أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان من، آج 20 اپریل 1984 کی یہ تقریب جس نادرہ روزگار ہستی کی یاد میں منعقد کی گئی ہے، اس کا نام ہمارے محسنین ملت کی فہرست میں سر عنوان آتا ہے، اس لیے کہ اس نے ارباب دانش و بینش کو فکری اور تخیلاتی افق پر ایک جہان نو سے روشناس کرایا. اسلامیہ نے ہند و پاک کو اس الوہیاتی حقیقت سے متعارف کرایا کہ اسلام مذہب نہیں، دین ہے، جس کا احیاء اور قیام اپنی آزاد مملکت ہی میں ممکن ہے. اور پھر اس آزاد مملکت کے اساسی خط و خال متعین کر کے اس کے حصول کی راہیں متعین کی. آج اگر ہمارا شمار دنیا کی آزاد قوموں میں ہوتا ہے تو یہ بنیادی طور پر اسی کی نگاہ دور رس اور حقیقت شناس کا تصدق ہے. اور اگر اس خطہ زمین میں کبھی صحیح اسلامی مملکت کا قیام عمل میں آیا تو وہ بھی اسی قرآنی مفکر کے تصورات کی رہین منت ہوگی. خدا رحمت کو نہ دیں عاشقان پاک کی نظر. علامہ اقبال کا تعارف بالعموم ایک شاعر کی حیثیت سے ہوتا ہے. اسے بڑے سے بڑا خطاب جو دیا گیا وہ شاعر مشرق تھا، یا ذرا بلند علمی طبقے میں ایک مفکر یا فلاسفر کی حیثیت سے. ٹھیک ہے، شاعر بھی تھے فلاسفر بھی، لیکن وہ اسے جانتے تھے کہ شاعر ہوں یا فلاسفر، وہ اپنے افکار کی دنیا میں غرق رہتے ہیں، انسان کی عملی زندگی سے اور اس زندگی کے مسائل سے انہیں کوئی سروکار نہیں ہوتا. شاعر کے متعلق تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ افکار میں سرمست، نہ خوابیدہ نہ بیدار. اور مفکر اور فلاسفر کو یہ تنبیہ کی کہ اگر نہ سیل ہوں تجھ پر زمین کے ہنگامے، بری ہے مستی اندیشہ ہائے افلاکی. اس کی توجہ زمین کے ہنگاموں پر تھی، اور چونکہ ہماری قوم صدیوں سے جذباتی واقع ہوئی ہے، زمین کے ہنگاموں سے اس کو سروکار نہیں رہا. ہمیں بھی وہی اقبال پسند ہے کہ جسے زمین کے ہنگاموں سے واسطہ نہ ہو، شاعر ہو فلاسفر ہو، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو. اقبال کی فکر کا سرچشمہ خدا کی کتاب تھی، اور خدا کی کتاب کی کیفیت یہ ہے کہ وہ آتنا فی الدنیا حسنتن پہلے کہتا ہے و فی الآخرت حسنتن اس کے بعد کہتا ہے. وہ مومن کے لیے اس دنیا کی خوشگواریاں سب سے پہلے ضمانت دیتا ہے، اور اسی کے تسلسل میں پھر جسے آخرت کی زندگی کہا جاتا ہے اس کی خوشگواریاں اور شادابیاں بھی گناتا ہے. یہ اصل میں یہاں کی زندگی اور آخرت کی زندگی میں سمجھانے کے لیے ہم نے اس کو دو حصوں میں بانٹ رکھا ہے، ورنہ زندگی تو ایک مسلسل جوئے رواں ہے، ایک بہنے والی ندی ہے، یہاں سے وہاں تک مسلسل جاتی ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ کسی ندی میں اگر سامنے کا پانی غلیظ ہو، گدلا ہو، تو ہو نہیں سکتا کہ ذرا آگے چل کر وہ پانی صاف اور معتر نظر آ جائے. وہ تو جس قسم کا اس وقت سامنے کا پانی ہے وہی پانی آخر تک جائے گا. اسی لیے قرآن کریم نے یہ کہہ دیا
کہ من کان فی حاضہی آما فہوا فی الآخرت آما، یہاں کا اندھا وہاں کا بھی اندھا ہی ہوگا. یہی وہ حقیقت ہے جسے اقبال نے ان الفاظ میں بیان کیا کہ وہ کل کے غم و عیش پہ کچھ حق نہیں رکھتا جو آج خود افروز و جگر سوز نہیں ہے. وہ قوم نہیں لائے کہ ہنگامہ فردا جس قوم کی تقدیر میں امروز نہیں ہے. وہ قوم کی امروز کی تقدیر کو سنوارنے کی فکر کرتا تھا. اور اسی کے تسلسل میں جب قرآن کی روح سے تقدیر کی امروز جو ہے سنورے گی تو پھر اس کا مستقبل اس دنیا میں بھی اس کے بعد کی زندگی میں بھی سنورا ہوا ہوگا. امروز کی زندگی میں سب سے مقدم روٹی کا مسئلہ آتا ہے. سمجھا یوں جاتا ہے کہ صاحب یہ مذہب کو اس سے کیا تعلق، یہ تو دنیا داری کا دھندا ہے. لیکن کوئی دھندا بھی کسی طرح بھی نہ چل سکتا ہے نہ کامیاب ہو سکتا ہے اگر پیٹ بھرا ہوا نہ ہو تو. یہ قرآن کی عظمت ہے کہ مذہب کی سٹیج سے بولتا ہے اور روٹی کی فکر سب سے پہلے بتاتا ہے. جنت آدم کا ذکر قرآن کے پہلے اوراق میں آتا ہے اور اس کی خصوصیت یہ بتائی ہے انہیں کہ وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، جنتی زندگی یہ ہے کہ جہاں بھی کسی کو بھوک لگے جہاں سے جی چاہے پیٹ بھر کے کھانے کو اس کو مل جائے، جہاں سے بھی ہو. یہ کیفیت ہے جنت کی زندگی کی. اور وہ اسلامی مملکت یا قرآنی نظام اسے کہتا ہے جہاں جنت کی کیفیات اسی زندگی میں ہمارے سامنے ہوں. اسلامی نظام یا اسلامی زندگی کے اندر، اسلامی مملکت کے اندر یہ جو کیفیت ہے کہ ہر بھوکے کو جہاں وہ ہے پیٹ بھر کر اس کی منشا کے مطابق وہ مل جائے گا اور وہ کسی کا رہین منت نہیں ہوگا، کسی کا محتاج نہیں ہوگا، کوئی اس پر احسان نہیں رکھے گا. وہ حق للسائل والمحروم، بطور حق کے یہ چیز اس کو میسر آئے گی. اور اسلامی مملکت کی زندگی کا فریضہ یہ ہے کہ وہ تمام افراد معاشرہ کی روٹی کی ذمہ داری اپنے اوپر لے. یہ اہمیت ہے قرآن کی روح سے روٹی کے مسئلے کی. یہ تو ہوا جنت کی زندگی. نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ کو تعمیر کیا، خدا کا پہلا گھر جسے کہا گیا ہے، اس گھر کی تکمیل کے بعد جو دعا مانگی ہے انہوں نے، آپ اندازہ لگائیے کہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام معماران حرم، خدا کے گھر کی تکمیل کی. اس تکمیل کے بعد آپ سوچ سکتے ہیں کہ جو دعا ہوگی وہ کتنی مقدس، کتنی برتر، کتنی بلند، کتنی اعلیٰ تعلیم وہ دعا ہوگی. اور وہ دعا یہ تھی کہ وارزق اہلہ من الثمرات، اے مولا میں نے اپنے گھر کی اولاد میں سے یہاں بسا دیا ہے، ان کو وادی غیر ذی ذرع ہے، ایسا انتظام کیجئے کہ ان کو ہر طرح سے روٹی ملتی رہے یہاں. یہ دعا کی جا رہی ہے. اور اس کے بعد پھر تشریح کی جا رہی ہے اس جنت کی زندگی کی، یہ کہہ کر کہ یاد رکھیے انا لکا اللہ تجوع فیہا ولا تارا و انا کا لا تزما فیہا ولا تزہا، اس میں تمہیں، معاف رکھیے گا موسم کا اثر ہوتا ہے مجھ پر، کہا کہ آدم تمہیں اس زندگی کے اندر نہ بھوک اور پیاس کے متعلق کوئی پریشانی ہوگی، نہ لباس اور مکان کے متعلق کچھ تردد کرنا پڑے گا. یہ سب کچھ مہیا کرنا ہمارے ذمے ہے، یعنی جو خدا کے نام پر جو مملکت قائم ہوگی
اس کا ذمہ یہ ہے کہ تمام افراد معاشرہ کی بنیادی ضروریات زندگی کو وہ پورا کرے، اور یہ اس پہ کوئی احسان نہیں دھرنا، وہ بطور حق کے اس کو مسئول کر سکتی. قرآن کریم میں آپ دیکھیے شروع سے آخر تک اس مسئلے کو بڑی اہمیت دی گئی ہے. قوموں کی زندگی میں وہ یہ کہتا ہے کہ ایک قوم تھی، اس کو چاروں طرف سے رزق آتا تھا، اطمینان بھی تھا اس کا، اس کو یاتیہا رزقہا رغداً من کل مکان. اور اس کے بعد کہا ہے کہ جب انہوں نے اس سے کفران برتا، جو کچھ ان کو ملا تھا، کفر کے معنی ہوتا ہے چھپا کے رکھ لینا دوسروں سے. ہر صاحب قوت نے کوشش کی کہ جو کچھ اس کو ہاتھ میں آتا ہے لے اور دبا کے رکھ دے. جب اس نے یہ کیفیت کی، یہ کیفیت ہوئی اس قوم کی، فَعَذَاقَ اللَّهُ الْعَذَابَ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، تو اس قوم پر خوف اور بھوک کا عذاب طاری ہو گیا. گویا بھوک اور خوف خدا کا عذاب ہے جو کسی قوم پر طاری ہو گیا. اس کے مقابلے میں امن اطمینان اور بھوک سے بے نیازی، یہ ہے جو اس قوم کی کیفیت جس پر خدا کا انعام ہو. قریش کو جو انعامات خداوندی کی یاد دلائی گئی تو قرآن کریم میں ہے کہ ان سے کہو کہ اطعمہم من جوع و آمنہم من خوف، اس نے تمہیں، خدا نے تمہیں بھوک کی طرف سے بے نیاز کیا ہے اور خوف کوئی نہیں ہے تم پہ. یہ خدا کی وہ برکات ہیں کہ جن کی بنا پہ تمہیں چاہیے کہ اس گھر کے رب کی قوانین کی عطایت کرو جس نے تمہیں ان نوازشوں سے نوازا. مطلب یہ تھا کہنے کا کہ قرآن نے ایک فکرے میں بات واضح کر دی. چار لفظوں میں یہ ابدی اصول واضح کر دیا کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جو بھی ہمارے قوانین سے اعراض برتے گا اس کی روزی تنگ ہو جائے گی. اب آپ خوف فرما لیجئے کہ روٹی کے مسئلے کو قرآن نے کتنی اہمیت دی ہے. اقبال کی فکر کا سرچشمہ قرآن تھا، اس لیے اس نے ابتدائی عمر میں ہی اس کو سمجھ لیا تھا کہ بنیادی سوال کسی قوم کے متعلق اس کی روٹی کے مسئلے کا حل ہے. اور وہ روٹی کا مسئلہ قرآن کہتا ہے کہ صرف روٹی نہیں، اہمیت اس نے دی ہے رزق کریم سے، باعزت روٹی. تو گویا باعزت روٹی کا ملنا پہلی بنیادی شرط ہے انسانیت کی، اور پہلا بنیادی فریضہ ہے اس مملکت کا جو خدا کے نام پر قائم ہو. رزقن کریم، مغفرتن و رزقن کریم، قرآن میں بار بار آیا ہے یہ سامان حفاظت، عزت کی روٹی. اصل شے تو عزت کی روٹی ہے، روٹی تو کسی نہ کسی طور سے ویسے مل ہی جاتی، لیکن اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. اقبال ان دونوں حقیقتوں سے واقف تھا، رزق روٹی ملے، باعزت روٹی ملے. حیرت ہوتی ہے کہ اس مفکر کو، اس عظیم جسے کہیں گے شاعر کو، اس چیز کا احساس عمر کے کس حصے میں ہوا. تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد وہ لاہور آئے، یہاں وہ پروفیسر تھے، ابتدائی بات ہے، فلسفے کے وہ اسٹوڈنٹ رہے. پہلی کتاب جو انہوں نے 1903 میں لکھی وہ تھا علم الاقتصاد، اس کا نام اکنامکس پر. فلسفے کے اسٹوڈنٹ ہیں اور
پہلی کتاب اپنی لکھتے ہیں اقتصادیات پر. اس وقت ان کی عمر یا تو کہیے کہ 30-32 برس کی تھی, ورنہ ان کی پیدائش کے متعلق کچھ تھوڑا سا اختلاف ہے, 25-26 سال کی تھی. اس سال کی عمر میں پہلی کتاب جو وہ لکھتے ہیں تو وہ علم الاقتصاد ہے. اس کے دیباچے میں وہ لکھتے ہیں, بڑا اہم ہے وہ دیباچہ. اس میں کوئی شک نہیں کہ تاریخ انسانی کے سیر رواں میں اصول مذہب بھی بے انتہا مؤثر ثابت ہوئے ہیں, مگر یہ بات بھی روزمرہ کے مشاہدہ اور تجربہ سے ثابت ہوتی ہے کہ روزی کمانے کا دھندا ہر وقت انسان کے ساتھ ساتھ ہے, اور چپکے سے اس کے ظاہری اور باطنی قوا کو اپنے سانچے میں ڈھالتا جاتا ہے. بڑی اہم بات. ذرا خیال کرو کہ غریبی, یا یوں کہو کہ ضروریات زندگی کے کامل طور پر پورا نہ ہونے سے انسانی طرز عمل کہاں تک متاثر ہوتا ہے. غریبی قوائے انسانی پر بہت برا اثر ڈالتی ہے, بلکہ بسا اوقات انسانی روح کے مجلہ آئینہ کو اس قدر زنگ آلود کر دیتی ہے کہ اخلاقی اور تمدنی لحاظ سے اس کا وجود و عدم برابر ہو جاتا ہے. معلم اول یعنی حکیم ارسطو سمجھتا تھا کہ غلامی تمدن انسانی کے قیام کے لیے ایک ضروری جز ہے. اور کیجئے, یہ فلسفر کیا سمجھا کرتے تھے. مگر مذہب اور زمانہ حال کی تعلیم نے انسان کی جبلی آزادی پر زور دیا, اور رفتہ رفتہ مہذب قومیں محسوس کرنے لگیں کہ یہ وحشیانہ تفاوت مدارج بجائے اس کے کہ قیام تمدن کے لیے ایک ضروری جز ہو, اس کی تخریب کرتا ہے اور انسانی زندگی کے ہر پہلو پر نہایت مذموم اثر ڈالتا ہے. اسی طرح اس زمانے میں یہ سوال پیدا ہوا ہے کہ آیا مفلسی بھی نظم عالم میں ایک ضروری جز ہے؟ کیا یہ ممکن نہیں کہ ہر فرد مفلسی کے دکھ سے آزاد ہو؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ گلی کوچوں میں چپکے چپکے کراہنے والوں کی دل خراش صدائیں ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائیں, اور ایک درد مند دل کو ہلا دینے والے افلاس کا دردناک نظارہ ہمیشہ کے لیے صفائے عالم سے حرف غلط کی طرح مٹ جائے؟ ایک 30 سالہ نوجوان فلسفے کا طالب علم پہلی کتاب اپنی لکھتا ہے اور اس میں ان حقائق کو بیان کرتا ہے, تو آپ غور فرما لیجئے کہ ان کے دل درد مند میں اس مسئلے نے کتنی اہمیت اختیار کر رکھی تھی. وہ اس کے بعد وہ یورپ گئے حصول تعلیم کے لیے, تو وہاں انہوں نے نظام سرمایہ داری, کیپیٹلسٹک سسٹم جسے کہتے ہیں, اس کا مطالعہ گہری نظروں سے کیا. ہمارے اس دور میں اس کے خلاف آواز تو اٹھی, وہ تو میں بعد میں ذکر کروں گا, وہ روس سے کمیونزم کی. ساری دنیا پر نظام سرمایہ داری چھایا ہوا ہے. نظام سرمایہ داری کیا ہے؟ ایک مزدور محنت کرتا ہے, کاشتکار ہل چلاتا ہے, سال بھر محنت کے بعد اس میں سے کچھ پیدا ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ اس کی محنت کا نتیجہ ہے, اس کا محصول اس کو ملنا چاہیے. ٹھیک ہے, دنیا کا ہر قانون, انصاف کا ہر تقاضا یہی چاہے گا کہ جس نے یہ محنت کی ہے اس کو اس کا محصول ملنا چاہیے. لیکن نہیں, ایک نظام اور ہے. وہ نظام یہ ہے, کوئی شخص کسی طرح سے کچھ دولت اکٹھی کر لیتا ہے, دولت اکٹھی کر کے ایک ٹکڑا زمین خرید لیتا ہے, یا اس کو پھر وراثت میں وہ مل جاتا ہے, اس زمین کا مالک ہو جاتا ہے. خدا کی پیدا کردہ زمین جو تمام نوع انسانی کے لیے ذریعہ معاش تھی, زندگی کی زیست کا رزق کا ذریعہ تھی, اس کا وہ مالک بن جاتا ہے. مالک کیا ہے؟ وہ چار پیسے جو اس نے جمع کیے, کسی طرح اکٹھے کیے, چھینے جھپٹے کسوٹے اور اس سے قطع زمین خرید لیا. اب اس زمین پہ وہ مزارے کاشتکار سال بھر محنت کرتا ہے, جو اس کے محصول کا واحد مالک ہونا چاہیے. یہ شخص جس نے چار پیسے دے کے وہ قطع زمین خریدا تھا, اس کی محنت کے محصول میں سے آدھا بلکہ آدھے سے زیادہ لے جاتا ہے.
اس سے زیادہ روپیہ ہے تو فیکٹری لگا لیتا ہے. آپ گھر میں بیٹھا ہوا ہے, دفتر میں کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے, ٹیلی فون رکھا ہوا ہے اور ہزار مزدور وہاں کام کر رہا ہے. جو کچھ اس کارخانے سے پیدا ہوتا ہے وہ ان مزدوروں کی محنت سے پیدا ہوتا ہے, لیکن ان کی محنت سے ان مزدوروں کو اس طرح سے اتنا بھی نہیں ملتا کہ جن سے ان کے بچوں کا پیٹ پل جائے. ملتا بھی ہے تو گداگروں سے ملتا ہے. وہ جو پہلے روپیہ جس نے اکٹھا کر کے یہ لگا رکھا تھا, ان کی محنت کا سارا سرمایہ محاصل وہ لے جاتا ہے. اسے کہتے ہیں نظام سرمایہ داری, یعنی سرمایہ کیپیٹل جو ہے اس کا معاوضہ ملتا ہے, محنت کا معاوضہ نہیں ملتا. محنت کا معاوضہ اتنا ہی جتنا یہ سرمایہ دار چاہے کہ اس کو دیا جائے. یہ تھا نظام سرمایہ داری جس کا گہری نظر سے مطالعہ کیا اقبال نے یورپ میں اپنی تعلیم کے دوران, اور عمر بھر پھر وہ اس نظام سرمایہ داری کے خلاف جہاد کرتا رہا. کیونکہ اس کے خلاف سب سے پہلا جہاد قرآن کریم نے کیا تھا. قرآن کریم نے آ کر یہ بتایا کہ انسانیت کے طوق و سلاسل جن میں یہ جکڑا چلا آ رہا ہے وہ تین چیزیں ہیں. انسانوں کی انسانوں پر حکومت, خواہ اس کی کوئی شکل عہد قدیم کی شاہنشاہیت ہو, ڈکٹیٹرشپ ہو, آمریت ہو یا مغرب کی جمہوریت ہو, انسانوں کی انسانوں پر حکومت. قرآن نے کہا کہ یہ قطعاً حرام ہے. سروری زیبا فقط ایک ذات بے حمدہ کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی, باقی بتان آزری ہیں. دوسری چیز نظام سرمایہ داری کہ کسی طرح سے کچھ روپیہ اکٹھا کیا اور پھر محنت کشوں کی محنت کا جو محاصل ہے اس میں برابر کے نہیں زیادہ وارث بن گئے, حصے دار بن گئے, سب بیٹھے ہوئے کچھ کام نہیں کر رہے. حالانکہ قرآن نے کہا تھا کہ لیسا لل انسان الا ما سعا, معاوضہ محنت کا ہو سکتا ہے, سرمایہ کا نہیں ہو سکتا. قرآن نے اس کی جڑ کر یہ دونوں چیزیں جو ہیں, شخصی حکومت اور سرمایہ داری, یہ پنپتی ہے برہمنیت کے سر پر, پریسٹ ہوڈ کے سر پر, مذہبی پیشوائیت کے سر پر. حیران ہوں گے آپ یا دنیا بھی کہ ان کو اس سے کیا تعلق. تعلق ہی تو ہے. کسی قسم کا مستبد حاکم ہو, کتنا ہی وہ ظلم و ستم کرے, اس کے متعلق ممبر پہ کھڑے ہو کے اس کے لیے اس کے حق میں دعائیں مانگی جاتی ہیں اور عوام کو کہا جاتا ہے کہ یہ اس کا ذمہ دار نہیں ہے, یہ سب کچھ خدا کی مرضی سے ہوتا ہے. اس کے خلاف زبان پر حرف شکایت لانا تو ایک طرف, دل میں بھی اس کے خلاف کسی قسم کی گریز پیدا کرنا, خدا کو چیلنج دینا ہے, اس کے بدن مقابل کھڑے ہونا ہے, دیکھنا کبھی ایسا نہ کرنا. جہاں تک نظام سرمایہ داری کا تعلق ہے, واز پہ واز کہے جاتے ہیں کہ وہ جسے چاہے غریب کرے, جسے چاہے امیر کرے, رزق خدا کے ہاتھ میں ہے صاحب. اگر وہ کسی کو بھوکا رکھتا ہے تو مرضی مولا برہما اولا صاحب, خدا کی مرضی ہے ایسا رہنا. بالکل اس کے خلاف جد و جہد کچھ نہ کرنا بھائی, خدا کے خلاف یہ چیلنج ہو جائے گا, کوئی بات نہیں. یہ امیر اتنے اتنے چند روزہ دنیا ہے, یہ دنیا کے کتے ہیں, ان کو ناچ لینے دو, آگ بھر کی جنت تمہارے حصے میں ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ من کانا فی حاضر ہی آما فہو فی الاخرت آما, یہ سبق ان کو پڑھایا جا رہا ہے. یاد رکھیے عزیزان من, انسانوں کی مستبد حکومت, سرمایہ داری نظام کی خونہ شامیاں, یہ صرف برہمنیت یا مذہبی پیشوائیت کی اس واز کے سر کے اوپر پنپ سکتی ہیں. ورنہ اگر انہیں بتایا جائے کہ یہ لوگ ہیں جو تمہارے رزق پہ ہاتھ ڈال رہے ہیں, کوئی بھی ان کو نہ چھوڑے, سلاتے چلے جاتے ہیں, تھپکیاں دیے چلے جاتے ہیں, اٹھنے نہ پائے. یہ تھے وہ تین طوق و سلاسل جو قرآن نے کہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اتارنے کے لیے تشریف لائے ہیں. حضور کی بعثت کا مقصد ان اغلال و سلاسل کو توڑنا ہے, اور توڑ کے بتایا ایسا نظام دنیا میں قائم ہوا کہ جس میں کوئی انسان کسی انسان کا نہ معلوم تھا نہ محتاج تھا, اور درمیان میں پھر مذہبی پیشوائیت کی تو ضرورت ہی نہ رہی تھی صاحب.
یہ تھا وہ نظام جسے اسلامی مملکت، جس کو نظام اسلامی نظام قرآنی آپ کہتے ہیں، اس کا مطالعہ کیا ہے اس نادر روزگار مفکر نے ہمارے. پہلی چیز اس نے دی یعنی محنت کش جو ہے اس کو مزدور کا نام لے دیجئے، لیبر کہہ لیجئے اس کو، مزدور کہہ دیجئے اس کو، مزارعہ کہہ دیجئے اس کو. اس کے مقابل میں وہ جو صرف روپے کے زور پہ اس کے محنت کے محاصل کو لے جاتا ہے. 1922-23 میں علامہ اقبال نے وہ اپنی مشہور نظم لکھی خضر راہ، موضوع تو ان بنیادی موضوع تو اس کا اور تھا، عثمانیوں کی شکست، لیکن اس میں ضمناً زندگی کے حقائق کے متعلق بڑی اہم چیزیں ہیں. 22-23 میں وہ لکھتے یہی ہیں، اس میں انداز ان کا یہ ہے کہ خضر سے ملاقات ہوتی ہے، اس سے یہ کچھ سوال کرتے ہیں، وہ اس کا جواب دیتے ہیں. ایک سوال کے جواب میں خضر کہتا ہے کہ بندہ مزدور کو جا کر میرا پیغام دے. خضر کا پیغام کیا ہے؟ یہ پیام کائنات، پوری کائنات کا یہ پیغام ہے، مزدور کو جا کر یہ پیغام دو کہ اے کہ تجھ کو کھا گیا سرمایہ دار ہیلا گر، اے کہ تجھ کو کھا گیا سرمایہ دار ہیلا گر، شاخ آہو پر رہی صدیوں تلک تیری برات. یہ ایک محاورہ ہے فارسی کا، برات آشکاں بر شاخ آہو، ناممکن بات جو ہو تو اس کے لیے یہ بولا جاتا ہے. دست دولت آفری کو، دولت پیدا کرنے والا جو ہے اس کے ہاتھ کو مزد یوں ملتی رہی اہل ثروت جیسے دیتے ہوں غریبوں کو زکات. اس کی محنت کا محاصل ہے وہ ڈھیر لگا ہوا ہے، یہ محتاجوں غریبوں فقیروں غداگروں کی طرح سمٹ کر بے کسی کے عالم میں بیٹھا ہے، کھڑا ہے کہ جو کچھ یہ عطا کر دیں گے ان کا کرم ہے. سر مزدور دن بھر محنت کر کے شام کو یوں کھڑا ہوتا ہے اس کے دروازے کے اوپر جیسے بھیک مانگ رہا ہے. وہ کہتا ہے جاؤ جاؤ آج نہیں کل دیں گے مزدوری، وہ کہتا ہے میرے گھر میں تو آج آٹا نہیں ہے، تجھے تو آٹا رکھتے کیوں نہیں، تم شام کے لیے آ جاتے ہو روز مانگنے کے لیے. یعنی اہل ثروت جیسے دیتے ہوں غریبوں کو زکات، اور مکر کی چالوں سے بازی لے گیا سرمایہ دار، انتہائے سادگی سے کھا گیا مزدور مات. اور اس کے بعد پیغام یہ ہے اٹھ کہ اب بزم جہاں میں جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. سن 22-23 میں یہ شخص کہہ گیا ہے. کیا کہیں گے اس کے متعلق کہ یہ آسمانی ما فاق الفطر، باتوں ما بہیات اور ما وہ میٹا فزکس جسے کہتے ہیں، اس کے مسائل حل کر رہا تھا. 22-23 میں کہہ رہا ہے مزدور کو کہ اٹھ کے اب بزم جہاں میں اور ہی انداز ہے، جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ ساری دنیا کے اندر لیبر کس طرح سے کسی نہ کسی حد تک جاگ اٹھی ہے، اٹھ کھڑی ہوئی ہے. 22 میں کوئی اس کا تصور نہیں کر سکتا تھا کہ ایسا بھی ہو سکے. اسی زمانے میں روس سے کمیونزم کی آواز اٹھی. کمیونزم کے اندر جتنے اسقام تھے، جتنی کمزوریاں تھیں، ان کو تو ایک ایک کر کے بعد میں اقبال نے خود گنایا اور کہا کہ یہ کامیاب نہیں ہوتا تھی. لیکن یہ جو اس کا بنیادی اصول تھا کہ نظام سرمایہ داری کا ہم نے تختہ الٹ دینا ہے، یہ وہ چیز تھی کہ اقبال کو یہ بات پسند آئی کہ اس سے دنیا کے نظام میں کچھ تبدیلی آ سکتی ہے. قرآن کا نظام یہ ہے، میں نے عرض کیا کہ سرمایہ کاری کا نظام ہے کہ اپنی ضرورت سے زیادہ دولت اس کو کہیں انویسٹ کیا جائے، زمین خریدی جائے، کاروبار کیا جائے، کسی کو قرضہ دیا جائے، ملز اور فیکٹریاں لگا لی جائیں، اپنی ضرورت سے زیادہ فالتو. نظام سرمایہ داری کی بنیاد سرپلس منی پہ ہوتی ہے، اپنی ضرورت سے زیادہ فاضلہ دولت، اسی کو انسان انویسٹ کرتا ہے نا.
قرآن کریم کا نظام یہ ہے، یسالونا کا ماذا ينفقون قل العفو، یہ پوچھتے ہیں تجھ سے یہ رسول کہ ہم کتنا دوسرے محتاجوں، معذوروں، ضرورت مندوں کی مدد کے لیے دے دیں، ان سے کہو کہ جتنا تمہاری اپنی ضرورت سے زیادہ ہے وہ سب کا سب رکھنا تم نے کہے کے لیے ہے، تمہاری ضرورتوں کی ذمہ داری تو مملکت نے اپنے سر پہ لے رکھی ہوئی ہے، وہ دو. اسے کہتے ہیں العفو قرآن کی اصطلاح میں. دیکھیے اقبال کی نگاہ کہاں پہنچتی ہے. میں نے عرض کیا ہے کہ ابھی میں اور بھی بتاؤں گا کمیونزم کی اسقام اور اس کی جو کمزوریاں ہیں، اس پہ نگاہ ہے اقبال کی. لیکن اتنی سی چیز جو ہے کہ وہ نظام سرمایہ داری کے خلاف ہے، یہ اس کو خوش آئی ہے. چنانچہ اس نے لکھا کہ قوموں کی روش سے مجھے ہوتا ہے یہ معلوم، بے سود نہیں روس کی یہ گرمی گفتار. انسان کی حوث نے جنہیں رکھا تھا چھپا کر، کھلتے نظر آتے ہیں بتدریج وہ اسرار. قرآن میں ہو غوطہ زن ہے مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو ادا جدت کردار. جو حرف قل العفو میں وہ پوشیدہ ہے اب تک، اس دور میں شاید وہ حقیقت ہو نمودار. کہاں نگاہ پہنچ رہی، شاید وہ حقیقت. انسان کی حوث نے یہ اندازہ لگائیے، یہ چیز جو ہے. میں نے عرض کیا کہ وہ کمیونزم کے خلاف، اس کی کمزوریوں کے خلاف اسی زمانے میں اقبال نے جہاد کیا تھا، اور اسے کہا تھا کہ اے کہ میں جو ہی نظام عالم ہے جستائی اورا اساس محکم، اتنا بڑا انقلاب لانے کا تو دعویٰ کر رہا ہے، اتنی عظیم عمارت جس بنیاد کے اوپر قائم ہوگی اس بنیاد کو بھی تم نے تلاش کیا ہے، تمہارے پاس وہ بنیاد نہیں ہے. اور اس نے کہا تھا کہ وہ بنیاد تمہیں قرآن کے اندر ملے گی. صاحب کمیونزم کا معاشی نظام جو قرآن کی بنیادوں کے اوپر ہو، وہ ہوگا قرآن کا معاشی نظام جسے کہا جاتا ہے. خیر اسی سلسلے میں، روس کے سلسلے میں ہی اس زمانے میں نظر آتا ہے کہ اقبال جو کچھ کہتے تھے ان کے حوالے سے یہ بات کہتے چلے جاتے تھے. پیام مشرق میں ان کی تین مربوط نظمیں ہیں، بڑی دلکش، بڑی دلچسپ، بڑی حقیقت کشا. پہلی نظم کا عنوان ہے لینن خدا کے حضور میں. لینن تو آپ کو معلوم ہے مارکس کا جانشین، بلکہ یوں کہیے کہ کمیونزم کے نظام کا سب سے اعلیٰ ستون، خدا کا منکر، وحی کا منکر، رسالت کا منکر، ہر چیز کا انکار کرنے والے ہیں یہ لوگ. تو وہ خدا کے حضور جا رہا ہے، وہاں جا کے خدا سے کچھ شکایت کرتا ہے. وہ اصل میں لینن کی شکایت نہیں ہے. جتنے غریب یہاں ستائے ہوئے ہیں نظام سرمایہ داری کے، وہ ان کے دل کی دھڑکن کی آواز ہے جو لینن کی آواز میں وہ کہتا ہے. کبھی کبھی تو آپ نے بھی یہ سنا ہوگا اور دل میں بات آتی ہوگی، کبھی کبھی کیوں، آپ تو عام طور پہ آتی ہوگی کہ یا اللہ یہ لوگ، ان کے کتوں کو وہ کچھ میسر ہے جو ہمارے بچوں کو میسر نہیں ہے. یہ کیا انصاف ہے تیرا کہ ہم صرف صبح سے شام تک مر جاتے ہیں محنت کرتے کرتے، ایک ٹکڑا بھی نہیں ملتا ہمیں، اور یہ ہے کہ ساری عمر میں کوئی گھر سے باہر نہیں نکلتے اور عیش کرتے رہتے ہیں. یہ کیا انصاف ہے تیری زندگی میں؟ یہ آتے ہیں نا خیالات. اقبال کا انداز بھی انوکھا ہے. فطرت کی بڑی کرم گزری تھی اس شخص کے اوپر کہ حقائق کو سمجھنے کے لیے نگہ دور رس بھی دی، اور اس کو بیان کرنے کو اسلوب بھی اتنا نادر اور دلچسپ اور دلکش کیا جو کسی کو میسر نہیں. نہ لینن خدا کے حضور، بجائے اس کے کہے کہ ہمارا غریب یہ کچھ کہہ رہا ہے، لینن خدا کے حضور میں جاتا ہے. اور اس لیے کہ ذرا تھوڑا سا بے باک ہونا چاہتا تھا یہ اس شکوے میں، اس گلے میں جو خدا کے حضور یہ پیش کرتا، تو یہ لینن ہی کہہ سکتا تھا. میں عرض کرتا ہوں کہ کمی ہوتی اقبال بھی میں درس میں کمی لاتا تو میں عرض کرتا یہ کیا، یہ شخص کیا کچھ کہہ گیا ہے. قرآن پہ اس کی نظر تھی.
ہاں تو بات یہ تھی کہ ذرا جرت سے بات کہنے کی تھی تو وہ لینن جیسا ملحد اور خدا کا منکری کہہ سکتا تھا نا. کیا کہا؟ کہا یہ کہ وہ کون سا آدم ہے کہ تو جس کا ہے معبود. لینن کہہ سکتا تھا وہ کون سا آدم ہے کہ تو جس کا ہے معبود, وہ آدم خاکی کہ جو ہے زیر سماوات, یہ انسان یہ بندے جو یہاں بستے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ تو ان میں سے کس کا خدا ہے؟ مشرق کے خداوند سفیدان مرفرنگی, مغرب کے خداوند درخشندہ فلزات. مغرب کے خدا تو دولت فرمایا, مشرق کے خدا یہ مغرب کی چٹی چمڑی والے, یہ تو یہ ہو گئے مشرق و مغرب, یہ تو بٹ گئے, ان کے تو یہ خدا ہو, تو کس کا خدا ہے؟ اقبال نے متعدد مقامات میں یہ کہا ہے کہ خدا کی خدائی فی الواقع اس وقت اس کرۂ ارض پر کہیں بھی نہیں ہے, خواہ وہ مسلمان کے نام سے مملکتیں قائم ہوں یا وہ کفار کے نام کی سیکولر مملکتیں قائم ہوں, خدا کی خدائی کہیں نظر نہیں آتی. مغرب سے تو بیگانہ مشرق ہما افسانہ, وقت است کے در عالم نقش دیگر انگیزی. یہاں تو نہ مغرب میں نہ مشرق میں کہیں بھی خدا نظر نہیں آتا, نہ دائر میں نہ حرم میں خودی کی بیداری سا. وہ اس لیے پوچھتا یہ ہے کہ مشرق کے خدا تو یہ مغرب کے سفید رنگت والے اور مغرب کے خدا یہ دولت اور سرمایہ, تو کس کا خدا ہے؟ کہا یہ علم, لینن کہتا ہے یہ علم, یہ حکمت, یہ تدبر, یہ حکومت پیتے ہیں لہو, دیتے ہیں تعلیم مساوات. اس کے انداز میں کہ کچھ تجھے پتہ بھی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, تو قادر و عادل ہے. بڑے زور کا شعر ہے, تو قادر و عادل ہے. پہلے اتنی سی بات سمجھ لیجئے کہ یہ دو باتیں کہیں کس نے. عدل بنیادی تقاضا ہے انسانیت کا, لیکن اگر کسی عدالت سے غریب کو اس کے حق میں ڈگری بھی مل جائے اور آگے انتظامیہ ایسا نہ ہو کہ وہ اس کو ڈگری دلا بھی سکے, تو اس عدل کا فائدہ کیا ہے؟ عدل وہی عدل ہے کہ وہ فیصلہ کرے انصاف کے مطابق, قرآن کی روح سے قرآن کے مطابق, اور اس فیصلہ کو بروئے کار لانے کی اس میں قوت بھی ہو. کہا تیرے متعلق تو یہی سنا ہے اور تیرا دعویٰ بھی یہ ہے کہ تو قادر و عادل ہے, تو قادر و عادل ہے, مگر تیرے جہاں میں ہیں تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات. تو کس قسم کا عادل اور کس قسم کا قادر ہے؟ عزیزان ایمان, زبان زیب نہیں دیتی, جرت نہیں میں کر سکتا کہ زبان پہ لاؤں, لیکن سوچئے کیا ہمارے ہاں کے ہر مفلس غریب محتاج بے کس کے دل کی یہی دھڑکن نہیں ہے کہ یا اللہ تو کیسا عادل و قادر ہے؟ مگر تیرے جہاں میں ہیں تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات, اور آخر میں وہ کہتا ہے کہ کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ. ہم سنتے چلے آ رہے ہیں تیری یہ بات کہ یہ سرمایہ پرستی کا نظام پنپ نہیں سکتا, نہیں سکتا. سن رہے ہیں کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ؟ دنیا ہے تیری منتظر یوم مکافات, انتظار کر رہی ہے کب ڈوبے گا. آدھا بھی ہوا ہے قصہ آدم کسی ایک جوڑے کا قصہ نہیں ہے, میاں بیوی کا قصہ نہیں ہے, وہ خود آدمی آدم کی ہی ایک تاریخ ہے جو تمثیلی انداز میں بیان کی گئی ہے. آدم پہ جو کچھ, آدم سے مراد ہی آدمی ہے وہاں, آدمی پہ جو کچھ گزرتا ہے اس کی تمثیلی انداز میں قرآن نے بڑے ہی حسین انداز میں بات کی ہے. اس نظم کے تعلق سے جتنا حصہ میں عرض کروں گا کہ جب
خدا نے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں دنیا میں ایک صاحب اقتدار ہستی پیدا کرنا چاہتا ہوں. یاد رکھیے یہ کہا جاتا ہے نا کہ آدمی کو خدا نے اپنا خلیفہ جانشین کہا، بالکل غلط ہے، کہیں یہ نہیں کہا. اس نے کہا کہ میں اب ایک صاحب اقتدار ہستی کو پیدا کرنا چاہتا ہوں. کائنات کی کسی شے کو بھی اختیار اور اقتدار حاصل نہیں ہے، انسان کو صرف حاصل ہے. فرشتوں کی نگاہ نے جب اس ہیولہ پر نگاہ ڈالی تو اس میں اس کو خون کے چھینٹے، آگ کی چنگاریاں نظر آئیں، تو کہا کہ بارِ الٰہ اتجعل فیہا من یفسد فیہا و یسفک الدماء، تو ایسی مخلوق پیدا کرنا چاہتا ہے صاحب اختیار کہ جو فساد مچائے گی، خون ریزیاں کرے گی؟ اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انی اعلم ما لا تعلمون، ہم جانتے ہیں جو تم نہیں جانتے. اس کے بعد تو یارہ گفتگو ہی نہیں تھا، زبان ہی نہیں کھول سکتے تھے، خاموش رہے. خاموش تو رہے لیکن تاریخ آدمیت یا انسانیت پر ان کی گہری نظر رہی، وہ مشاہدہ کرتے رہے کہ جو کچھ ہم نے کہا تھا وہ تو وہی کچھ رہا ہے، جو کچھ خدا نے کہا تھا ابھی وہ بات ہماری سمجھ میں آئی نہیں کہ وہ ہے کیا، لیکن جو ہم نے کہا تھا، واقعات انسان کی تاریخ تو اس کی شہادت دے رہی ہے. لیکن یہ ہے نا اقبال کا بھی انداز، حالانکہ شاعر کو بڑا لائسنس حاصل ہوتا ہے کہ جو جی میں آئے کہہ دے، گستاخ نہیں ہوتا. یہ نہیں بات ہے کہ وہ فرشتے یہ کہہ دیں کہ کیوں جی اسی کہندے تھا کہ نہیں، تو آنو پہ نہ انہوں پہ جو یہ کچھ کرے گا کیتا کہ نہ انہیں ہو کچھ، یہ انداز نہیں ہے. ضبط کیے رہے فرشتے ملائکہ اتنا عرصہ، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دور میں آ کر یہ فساد انگیزیاں اور خون ریزیاں اتنی عام ہو گئی کہ ان کے صبر کا پیمانہ بھی شاید چھلک اٹھا، لیکن وہ گستاخ نہیں ہوئے لینن کی طرح. انہوں نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہوگا تو وہی جو کچھ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہے، یہ بات نہیں رہے گی. لیکن کہا یہ کہ یہ بارِ الٰہ جرت عرض معاف ہو تو ہم کہیں کہ عقل ہے بے زمام ابھی، عشق ہے بے مقام ابھی. یہ اس ابھی میں بڑا نطف ہے، اقبال کو یوں سمجھنا چاہیے، یعنی ہمیں یقین ہے کہ ہوگا تو صحیح، یہ دیکھا نا یہ ابھی نے کیا بات پیدا کر دی. لیکن اس وقت تک تو مولا بات یہی ہے کہ عقل ہے بے زمام ابھی، جو زیادہ چالاک ہے وہ سب سے زیادہ کامیاب ہے، عشق ہے بے مقام ابھی. تیرے قوانین کی عطایت کی روح سے جھکنا بے مقام ابھی، نقش گرے ازل تیرا نقش ہے ناتمام ابھی. یہ نہیں کہ یہ ایسا ہو نہیں سکے گا، نقش ہے ناتمام ابھی. کیوں ہم یہ ایسا کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں. کیا دیکھ رہی ہیں؟ وہ عزیزان من جو آج کے میرے خطاب کا سر عنوان ہے، ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ خلق خدا کی گھات میں رند و فقیہ و میر و پیر. اللہ، ہم نے کہا تھا کہ اتجل فیہا من یفسد فیہا یسفک الدماء، دیکھ رہا ہے تو کہ آج کیفیت کیا ہو رہی ہے مظلوم، خلق خدا کی گھات میں. کیا بات ہے اس مصرے کی، کتنا انقلاب آفرین انداز ہے یہ بات کہنے کا، خلق خدا کی گھات میں رند و فقیہ ہو میر و پیر. چھوڑا ہی نہیں کسی گوشے کو اس شخص نے، چار لفظوں میں ساری کائنات کو محیط ہو گئی یہ بات، خلق خدا کی گھات میں، گھات میں رند و فقیہ ہو میر و پیر. اور تیرے جہاں میں ہے وہی گردش صبح و شام، ابھی وہی صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. اس نظام میں کوئی فرق نہیں، کسی قسم کی تبدیلی نہیں. یہاں یہ کیفیت ہو رہی ہے کہ خلق خدا کی گھات میں رند و فقیہ ہو میر و پیر، تیرے جہاں میں ہے ابھی ہے وہی گردش صبح و شام ابھی. اور آگے ہے کہ تیرے امیر مال مست، تیرے فقیر حال مست، اور بندہ ہے کوچہ گرد ابھی خواجہ بلند بام ابھی. اور حالت یہ ہے اب دنیا میں کہ دانش و دین و علم و فن پھر
پھر وہ چاروں گوشے آگے کائنات کے دانش ہو. دین بھی اس میں شامل ہے, مذہب بھی اس میں شامل ہے. دانش ہو, دین ہو, علم ہو, فن کیا ہے, بندگی ہے, حوث تمام, سب اپنی اپنی حوث کی, اپنی خواہشات کی تسکین کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. کون کون سے؟ دانش, دین, علم, فن, بندگی, حوث تمام. عشق گرہ کشائے کا فیض نہیں ہے عام ابھی. کیا بات ہے جو کہہ دی. اس ابھی سے مراد یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہ مانتے نہیں جو آپ نے کہا تھا, ہمیں ان مجال انکار نہیں, ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ ابھی تو یہ حال ہے. اور متعدد مقامات پر اقبال نے یہ کہا ہے انسان کے متعلق کہ مہ و ستارہ سے آگے مقام ہے جس کا, وہ مشت خاک ابھی آوار گانے راہ میں ہے. قیام مشرق میں نہیں, بال جبریل میں تو ایک مقام پہ ایک شعر ایسا کہا ہے کہ میرے تو کلیجے سے ہونٹ نکل جاتی ہے جب میں سنتا ہوں کہ حرم کے دل میں سوزے آرزو پیدا نہیں ہوتا کہ پیدائی تیری اب تک حجاب آمیز ہے ساقی. حرم کے دل میں سوزے آرزو پیدا نہیں ہوتا اس لیے کہ پیدائی تیری اب تک حجاب آمیز ہے ساقی. اقبال ہر مقام پہ اب تک کہتا چلا جا رہا. رشتوں نے یہی کہا تھا کہ اب تک یہی کیفیت ہے, کب تک ایسا کام رہے گا؟ یہ جو نظام حق و باطل کی کشمکش ہے, قرآن نے اس کا ایک فلسفہ بتایا ہے کہ باطل کے نظام نے آخر الامر مٹنا ہوتا ہے, حق کے نظام نے کامیاب ہونا ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے ایک وقت لگتا ہے اور اس وقت کی رفتار بڑی سست ہوتی ہے. اگر کوئی جماعت حق کا علم ہاتھ میں لے کر اٹھ کھڑی ہو تو پھر وہ اس رفتار کو تیز تر کر دیتی ہے, وہ انسانوں کے حساب و شمار سے انقلاب آ جاتا ہے, حق غالب ہوتا ہے, باطل مغلوب ہو جاتا ہے, جیسا کہ عہد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معہ میں ہوا. اور اگر انسانوں کی جماعت کو خود نہیں اٹھتی تو وہ جسے زمانے کے تقاضے کہتے ہیں اس رفتار سے وہ ہوتا ہے, لیکن وہ بڑی سست ہوتی ہے. قرآن نے کہا ہے کہ ہمارا ایک ایک دن تمہارے حساب سے سو سو سال کے برابر ہوتا ہے. وہ یہ جو ہم اس کو شمار کرتے ہیں اپنے حساب سے کہ بہت دیر ہو رہی ہے, اور وہ جو اس کا حساب و شمار ہے اس لحاظ سے وہ دیر نہیں ہوتی. اگر کوئی جماعت اٹھے نہ اور زمانے کے تقاضے سے انقلاب ہو تو پھر عوام اٹھ کھڑے ہوتے ہیں, پھر فساد ہوتا ہے, پھر سول وارز ہوتی ہیں, پھر مقاتلے ہوتے ہیں, جنگیں ہوتی ہیں. نظام تو الٹتا ہے وہ, لیکن اس نظام کے الٹنے میں یہ عواقب جو ہیں یہ بڑے فساد انگیز ہوتے ہیں. یہ ہوتا ہے جسے کہا جاتا ہے زمانے کے تقاضوں سے جو انقلاب ہوتا ہے, خدا کی نام لینے والی جماعت کے ہاتھوں سے نہیں ہوتا. فرشتوں کے اس اضطراب کو دیکھ کر تیسری نظم ہے پیام بال جبریل کی کہ ایسا ہے جیسے خدا نے یہ کہا ہو کہ اچھا اگر آپ کوئی جماعت ایسی نہیں ہے جو اس رفتار کو تیز کر کے اس نظام کو الٹ دے تو پھر وہ جو طریقہ ہے زمانے کے تقاضوں سے عوام کے ہاتھوں سے اس کی روح سے یہ نظام پلٹے گا. پھر اس کے لیے جو اگلی نظم ہے نا اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ کہا کہ اگر یہ چیز ہے تیز چاہتے ہو پھر تو وہ تو عوام کے ہاتھوں سے ہوگا, تو کہا کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جوا دو, کاخِ عمرا کے در و دیوار ہلا دو, گرماؤ غلاموں کا لہو سوزے یقین سے, کنجش کے فرو مایا کو شاہی سے لڑا دو, اور جس کھیت سے دہکاں کو میسر نہیں روزی اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو.
وہ ہمارے یہاں کے کمیونسٹ کسی دور میں اس شعر کو لیے لیے پھرتے تھے اور کہتے تھے دیکھو اقبال بھی کہتا ہے جلاؤ گھراؤ. اقبال نہیں یہ کہہ رہا, وہ کہہ یہ رہا ہے کہ اگر حق پرستوں کی کوئی جماعت اٹھ کے انقلاب برپا نہ کرے گی تو پھر عوام بیتابی سے اضطراب سے اٹھ کے یہ کچھ کر دیں گے جو ہم کہہ رہے ہیں. اور اس کے لیے جو کہا کہ یہ کرو, مزدور سے کہو, دہقان سے کہو کہ اٹھو اور یہ انقلاب برپا کرو, اس کے لیے وہ جو میں نے عرض کیا ہے کہ باطل کا نظام مذہبی پیشوائیت کی استمداد کے بغیر قائم ہی نہیں رہ سکتا, اس کی طرف نگاہ گئی اور فرشتوں سے کہا کہ اب کرنے کا کام یہ ہے کہ کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے, پیرانے کلیسا کو کلیسا سے ہٹا دو. اصل و بنیاد کو اوکے ہو, یہ سب ان کی وجہ سے ہوتا ہے. آپ اپنے دور ملوکیت کو دیکھیے, ذہن میں بھی نہیں آتا کہ اسلام جیسا صدر اول کا انقلاب اور اس کے بعد شاہنشاہیت, آمریت, انسانوں کی حکومت وہ قائم رہی, ہزار برس سے چلی آ رہی ہے. کس آسرے سے؟ ممبر و محراب پہ کھڑے ہو کے یہ علماء ہمارے ہاں کے دعائیں دیتے تھے ان کے حق میں, ان کی مملکتوں کے اللہ اللہ مملک اید اللہ بنصری وغیرہ دعائیں دیتے تھے. فتوے ہیں کہ بادشاہ سے ایک فقہ میں تو یہ ہے کہ قتل کے سوا کوئی جرم ایسا نہیں جس کا مواخذہ کیا جا سکے. دوسرا فتویٰ یہ ہے کہ یہی نہیں کہ اس دنیا میں مواخذہ نہیں کیا جا سکے گا, قیامت میں بھی بادشاہوں سے مواخذہ نہیں کیا جا سکے گا. یہ تھے آپ کے ہاں یہ مذہب کے علم بردار جو ممبروں پہ کھڑے ہو کے یہ فتوے موجود ہیں ان کی کتابوں میں آج بھی, ان کو نہ ہٹایا جائے تو نظام باطل الٹ ہی نہیں سکتا, قائم انہیں کے سہارے پہ رہتا. اسی لیے اس نے کہا کہ کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہیں پردے, حائل رہیں پردے, پیران کلیسا کو کلیسا سے ہٹا دو. اور آگے کہا ہے کہ پتہ ہے کہ یہ لوگ کرتے کیا ہیں, حق را بسجود ہو سنما را بتواف, وہاں ایک سجدہ کر دیتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے کہ اللہ میاں راضی ہو گئے, اور جا کے پھر ان کے مہانوں کا چکر کاٹتے ہیں وہاں جا کے طواف کرتے پھرتے ہیں کہ یہ راضی ہو جائیں. کہنے لگے ان کی تو یہ حالت ہے, کیا نقشہ کھینچتا ہے یہ شخص, جو یہ شخص شعروں میں کیا گیا ہماری آنکھیں دیکھ رہے ہیں, کائناتی حقائق ہیں جو وہ بیان کر رہا ہے. حق را بسجود سنما را بطواف, اس سے پہلے بھی ایک شخص نے کہا وہ زیادہ تیز ہے, زنہار ازاں قوم نہ باشی کہ فریبند, دیکھنا خدا کے لیے اس گروہ میں سے تم نے نہ ہو جانا کہ جو فریب دیتے ہیں حق را بسجودے اور نبی را بدرودے. فریب دیتے ہیں خدا کو ایک سجدے سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو درود پڑھ کے. حق را بسجودے, میں ناخوش ہو بیزار ہوں مرمر کی سلوں سے. کیا بات تھی اس کے زمانے میں, تو شاید کوئی مسجد نہ ہو ایسی ہو جو سنگ مرمر سے بھی بنی ہو. میں ناخوش و بیزار ہوں مرمر کی سلوں سے, میرے لیے مٹی کا حرم اور بنا دو. یہ شریعت تک یا اہل شریعت تک ہی نہیں رہا یہ شخص, اس کی نگاہ تھی کہ طریقت یا تصوف یا پیری مریدی اس سے زیادہ گلا گھونٹنے والی ہے, ادھر بھی اس کی نگاہ گئی ہے. ایک نظم ہے بال جبریل ہی میں, عنوان ہے اس کا باغی مرید. بالآخر ایک دن تو پھر باغی ہوتا ہی ہے نا انسان, وہ باغی مرید نے ہے کہ ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی, گھر پیر کا بجلی کے چراغوں سے ہے روشن. شہری ہو دیہاتی ہو مسلمان ہے سادہ, مانندے بتاں پوجتے ہیں کعبے کے برہمن. کعبے کے برہمن نذرانہ نہیں, سود ہے پیران حرم کا, ہر خرقہ سالوس کے اندر ہے مہاجن. میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد,
زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشیمن، ان کے متعلق کہا کہ یہ کیفیت ہو رہی ہے. وہی جو تھا کہ خلق خدا کی گھات میں رندو فقیہ میر و پیر ایک ایک کو لیا ہے اقبال نے. ہاں میں ناخوش و بیزار ہوں مرمر کی سلوں سے، میرے لیے مٹی کا حرم اور بنا دو. میں نے عرض کیا ہے کہ اقبال کی نگاہ تھی کہ انسانیت کے رگے خون کو چوسنے والی کون کون سی بلائیں. اس نے دوسری جگہ کہا ہے چار مرگ اندر پے این دیر میر. یہ جو سخت جان واقعہ ہوا ہے مسلمان، چار موتیں اس کے اوپر مسلط چلی آ رہی ہیں، سود خاروں والیوں ملاوں پیر. دیر میر بڑا سخت جان واقعہ ہوا ہے کہ اس کے باوجود ابھی تک زندہ ہے. اور دوسری جگہ بھی یہی کہا ہے کہ مسلمان سے کہ باقی نہ رہی تیری وہ آئینہ ضمیری، اے کشتہ سلطانی و ملائی و پیری. شیخ کے متعلق اقبال نے بڑی تشریح سے لکھا ہے، الارض للہ ایک عنوان ہے مال جبریل ہی میں، جس میں یہ بتاتا ہے کہ یہ جو کچھ پیدا ہوتا ہے زمین خود جو ہے وہ کسی کی مخلوق نہیں، بندوں میں سے کسی نے اس کو پیدا نہیں کیا ہے، یہ اسی طرح سے ملی ہے خدا کی طرف سے، اس میں رزق کے ذخائر موجود ہیں. اب وہ ذخائر جو ہیں پیدا کیسے ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے انسان صرف حل چلاتا ہے، محنت کرتا ہے، بادل سے بارش برستی ہے، سورج سے حرارت اور روشنی ملتی ہے، ہوائیں ملتی ہیں، زمین سے نمی ملتی ہے، یہ ساری چیزیں ملتی ہیں. قرآن کریم کی ایک سورت میں یہ سارا کچھ بتانے کے بعد کہا گیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اے زمین سے یہ کچھ حاصل کرنے والوں، تم سوچو کہ اس میں تمہارا کتنا حصہ ہے اور ہمارا کتنا حصہ ہے. زمین ہماری، سورج ہمارا، ہوائیں ہماری، بارش ہماری، ہوا ہماری، یہ سارا کچھ ہمارا، تم صرف ایک محنت کرتے ہو، فصل اگی ہے. کہا کہ آؤ ایمانداری دیانتداری سے دیکھ لیں کہ اس میں تمہارا کتنا حصہ ہے، ہمارا کتنا حصہ ہے، انصاف کے ترازوں سے تول کے تم خود فیصلہ کر لو کہ ہمارا کتنا ہے. وہ تو 90% ہی اس کا ہوا. کہا کہ ہمارا ہمیں دے دو، تم اپنا لے دو، نہ تم پہ ظلم ہو نہ ہم پہ ظلم ہو. قرآن کے انداز ہے عزیزان من. کہا کہ اللہ میاں سے کس سے، آپ تو کہیں سامنے آتے ہی نہیں ہیں، دیکھا ہی نہیں آپ کو، آپ کا حصہ دے کس طرح سے دے، کہاں دے. متان للمقوین، کہا بھوکوں کو دے دو ہم تک پہنچ جائے گا. اقبال کہتا ہے اس سے کہ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے صاحب، کون لایا کھینچ کر پچھم سے باد ساگار، خاک یہ کس کی ہے، کس کا ہے یہ نور آفتاب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوشہ گندم کی جیب، موسموں کو کس نے سکھلائی ہے ہوئے انقلاب، دے خدایا یہ زمین تیری نہیں، تیری نہیں، تیرے آبا کی نہیں، تیری نہیں، میری نہیں، یہ خدا کی زمین ہے ساری. الارض للہ، اس کی نگاہ اس پہ بھی تھی. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ہمارے صدر اول میں نظام خداوندی قائم ہوا، اس میں ان بلاؤں میں سے کوئی بلا باقی نہیں رہی. زمین کی بٹائی یا پٹے پہ دینے کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث موجود ہے کہ حضور نے یہ فرمایا کہ یہ ربا کا کاروبار ہے جو تم لوگ کرتے ہو، چھوڑو اسے،
بٹائی کو آپ نے ربا یا سود کا ختم کر دیا. دوسروں کے تجارت کے اندر کچھ روپیہ ملا دینا اور اس کے منافع میں سے کچھ حاصل کر لینا. قرآن کریم نے خود یہ کہا کہ یہ ربا کی بدترین قسم ہے, بالکل جائز نہیں ہے. اور وہ جو تنگ دستی کا نجی معاملے میں سود ہوتا ہے اس کا تو پوچھو ہی نہیں. قرآن کریم نے ربا یا میں وہ سود پھر بار بار کہتا ہوں, غلط ترجمے ہیں یہ سارے, غلطی نہیں ہے, سازش ہے ادھر سے رخ ادھر پھیرنے کی. قرآن کریم نے ربا کے متعلق ایک یہ تو کہا ہے کہ حرام ہے, چلیے حرام تو کچھ اور چیزیں بھی کہی ہیں, کہا یہ ہے کہ اگر تم اس سے باز نہ آؤ گے تو خدا اور رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے تمہارے خلاف. یہ کسی جرم کے متعلق نہیں قرآن میں آیا. یہ اعلان جنگ تو بغاوت ہوتی ہے, کسی باغی کے خلاف ہوتا ہے. تو گویا نظام جو ہے یہ ربا کا, یہ بغاوت ہے اس قرآن کے نظام کے خلاف. خدا اور رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے. کیوں یہ اعلان جنگ ہوئی, کیوں بغاوت ہے؟ ایک قرآن کا نظام ہے, اس کے بالکل علیرغم اس کے خلاف ایک دوسرا نظام ہے جسے نظام سرمایہ داری کہتے ہیں. تو ایک مملکت کے اندر یہ دوسرا نظام قائم کرنا بغاوت نہیں, تو اور کیا ہے؟ اس لیے قرآن نے کہا کہ اگر یہ نہ کرو گے تو یہ بغاوت ہے, یاد رکھو. صدر اول کے بعد دور ملوکیت آیا, انسانوں کی حکومت آ گئی, اور اس کے ساتھ ہی پھر یہ دونوں اور لامتیں تو آنی تھیں. چار مرد مذہبی پیشوائیت کا نظام آیا, محراب و ممبر کے اوپر سے یہ آوازیں آئیں. نظام سرمایہ داری آیا, زمین پہ ذاتی ملکیت آئی, یہ سارا کچھ ہوا. اب رواج اگر آئے تو وہ تو قرآن نے بار بار لکھا ہے کہ حرام بھی ہے بغاوت بھی ہے, کیا کریں؟ مشکل ہو گئی. انہوں نے کہا مشکل کیسے ہو گئی؟ انہوں نے کہا کہ ہم حل بتاتے ہیں. میری قرآن دانی سے نہ ہو جائے تم خفا صاحب, مجھے تفسیر بھی آتی ہے, اپنا مدعا کہیے. انہوں نے کہا جی مدعا تو یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہونا چاہیے. کہہ گا سب کچھ ہوگا. کہنے لگے ہوگا کیسے, وہ جو ربا ہے. کہنے لگے نہیں, یہ جو زمین کو پٹے پہ یا بٹائی پہ دینے سے حاصل ہوتا ہے نا, اس کا نام مزارعت ہے. یا اللہ, دیوداس کا نام عبد الرحمان رکھ دیا, کہنے لگے مسلمان ہو گیا. کہا مزارعت ہے. اچھا جی, کہا یہ جو تجارت کرتے ہیں کچھ لوگ, ان میں ہم روپیہ اپنا لگا دیتے ہیں, تو وہ روپیہ جو ہے وہ تو ربا ہے. کہنے لگے نہیں, کون کہتا ربا ہے؟ کہنے لگے کیا؟ کہنے لگے مزارعت ہے, مشارکت ہے, نبا نہیں ہے, سن سنگھ نہیں ہے, عبد الرحمان ہے. آپ کیا سن رہے ہیں؟ یہ آپ کی شریعت بنی, اور یہ شریعت آپ کی وہ نہ مملکتیں رہی, نہ سلطنتیں رہی, نہ حکومتیں رہی, وہ تو چلی گئیں, اور یہ شریعت آپ کی اب تک چلی آ رہی ہے. مزارعت حلال و طیب, مضاربت حلال و طیب, مشارکت اور مضاربت یہی چیز ہوتی ہے, حلال و طیب. ربا حرام. وہ جو نجی طور پر کچھ ادھر سے لین دین ہے, ذرا توقف فرمائیے, میں اس کے متعلق قرض کروں گا. اس کے لیے کیا کیا؟ وہ بڑی مشکل آ گئی, وہ تو سانپ کے منہ میں چھپکلی آ گئی, نہ نگلے بنے نہ اگلے بنے. میں بتاتا ہوں اس کا کیا حل. یہ ہے نظام کلی سرمایہ داری کا, مزارعت کا, مزاربت کا, مشارکت کا, یہ ساری چیزیں یہ چلی آ رہی ہے آپ کے ہاں. یہ جو فقہ کے قوانین جو کہا گیا نا کہ یہاں رائج کرو, وہ اس لیے ہے کہ اس میں یہ سب چیزیں حلال و طیب ہیں. اس دور میں ایک نئی چیز آئی, بینکوں میں روپیہ جمع کر کے اس کا انٹرسٹ. اب یہ باتیں بڑے زور شور سے چلی گئی کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے.
سوال تو یہ ہے کہ اگر یہ ربا ہے تو حرام ہے. وہ تو انہوں نے ربا کا لفظ ہی چھوڑ دیا. ربا کی بجائے عام لفظ تو سود یا بیاج تھا, وہ جو ہندوؤں نے کہا وہ تو سود ہو گیا, وہ بھی فارسی کا لفظ, صلات کی جگہ نماز جیسے. مضاریت بٹائی, انویسٹمنٹ سے منافع حاصل کرنا مضاربت. اب اس کے متعلق کیا کہیں؟ اب یہ ہوا کہ انگریزی کے لفظ آیا, بڑی مدد دیتی ہے انگریزی کی, کہ بینک انٹرسٹ جائز ہے یا ناجائز. کہا کہ یہ سود نہیں ہے, پھر کیا ہے؟ منافع ہے جی, منافع حلال ہو تو یہ بینک انٹرسٹ کے متعلق باتیں بڑی دلچسپ ہوتی ہیں. انگریزی میں دو چیزیں ہیں, ایک یوزری کہلاتی ہے, ایک انٹرسٹ کہلاتا ہے. یوزری ہوتی ہے ذرا زیادہ شرح اس میں ہوتی ہے, کچھ زیادہ نوچ کھوچ ہوتی ہے, اوپر اوپر سے بال نہیں کاٹے جاتے, ٹنڈ کیتی جاتی ہے. انٹرسٹ ہوتا ہے ذرا کم ہوتا ہے. بات ساری یہاں یہ چلتی ہے, اتنی اتنی موٹی کتابیں ہیں کہ بینک کا منافع یہ یوزری نہیں ہے, یہ انٹرسٹ ہے. زیادہ حرالت ہو یہ بینک کا, یہ بینک کہاں سے دیتا ہے؟ جو روپیہ وہاں جمع کیا جاتا ہے وہ ان کی تجوری میں جا کے بچے تو دیتا نہیں کہ اس میں سے کچھ بچے آپ رکھ لیتے ہیں کچھ آپ کو دے دیتے ہیں, وہ آگے دیتے ہیں قرضے کے اوپر کاروبار کرنے والوں کو, ان سے سود لیتے ہیں. وہ جتنا لیتے ہیں اس میں سے یہ آڑتی اپنا کچھ نکال لیتا ہے, باقی ان کو دے دیتا ہے. یعنی وہ ڈائریکٹلی وہاں سے ان کو نہیں ملتا, اس تسلس کے ذریعے سے ملتا ہے. یہ حلال ہوتا ہے, یہ بینک کا انٹرسٹ. ربا کی ہر شکل حلال آپ کے, اور اس سے بھی آگے چلے ہوئے. اور آپ کو معلوم ہے کہ بینک میں سے جو وہ انٹرسٹ کی رقم ہوتی ہے اس میں سے کچھ کاٹ لیا جاتا ہے, اس کو زکات کہا جاتا ہے. یہ جو زور دیا جاتا ہے نا کہ فقہ کے قوانین رائج ہونے چاہیے یہاں, وہ اس لیے دیا جاتا ہے کہ فقہ کے قوانین میں یہ سب چیزیں جائز ہیں. قرآن تو اس میں آتا ہی نہیں. جتنا بھی کسی شخص کو بغیر محنت کیے ہوئے صرف روپے پہ ملے گا, میں نے عرض کیا کہ وہ روپیہ نہیں بچے لیتا, وہ کہاں سے ملتا ہے؟ کوئی محنت کرتا ہے نا, پیداوار تو محنت کے نتیجے میں ہی ہوتی ہے. کوئی شکل ہو اس کی, زمین پہ ہو, وہ آپ کے یہاں کے ملوں پہ کارخانوں کے اندر ہو, مزدور کرے, اسی سے پیدا ہوتا ہے نا, اسی کو آپ انٹرسٹ کہہ لیجئے, بینک کے ذریعے لے لیجئے, براہ راست لے لیجئے, وہ وہی کا وہی ہے. یہ سارا کچھ جائز ہے. اقبال نے ربا کے خلاف اتنا کچھ لکھا ہے کہ وقت ہوتا تو شاید دو چار درسوں میں وہ ختم کر سکتا. اس کی نگاہ تھی ان چیزوں کے اوپر, ایک ایک شک اس نے لی ہے ان میں سے. کارخانوں کے متعلق تو اس کا یہ مشہور شعر ہے کہ کارخانے کا ہے مالک مرد کے نا کردہ کار. خوب لکھتا ہے یہ, کارخانے کا ہے مالک مرد کے نا کردہ کار, عیش کا پتلا ہے, محنت ہے اسے نا سازگار. حکم حق ہے لیسا لل انسان الا ما سعا, خدا کا حکم یہ ہے, کھائے کیوں مزدور کی محنت کا پھل سرمایہ دار. یہ معاف رکھیے گا,
کہ کیا کریں اس کا نام کیا رکھیں، مضاریت نہیں ہے، مضاربت نہیں ہے، مشارکت نہیں ہے، بینک کا انٹرسٹ نہیں ہے، سیدھا قرضہ دیا ہے اس سے اوپر کچھ لینا، تو یہ تو فقہ ہے، اس کا بھی حل اس میں موجود ہے۔ ایک مفتی صاحب ہیں محمد ابو سعید غلام سرور قادری، ہماری یہ جو مین مارکیٹ کی مسجد بڑی ہے نا اس کے وہ خطیب ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے معاشیات نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں پہلے انہوں نے کتنے ہی سو صفحے سود یا ربا کی خلاف لکھے ہیں مخالفت میں کہ کتنا بڑا جرم ہے یہ سب کچھ۔ اس کے بعد آخری چیپٹر میں لکھا ہے کہ یہ کچھ پڑھنے کے بعد آپ کا دل دہل گیا ہوگا کہ صاحب یہ تو صورت ہی ایسی ہے کہ یہ تو بالکل حرام ہے، اس کا ایک لقمہ بھی حرام ہے۔ کہنے لگے ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ، اتنی جلدی نہ فیصلہ کر لو، ہم بتاتے ہیں کہ خنزیر پہ بسم اللہ پڑھ کے تکبیر پہ دبکو، کہا ہم آپ کو تدبیریں بتاتے ہیں کہ آپ سود لیتے بھی جائیں اور وہ حرام بھی نہ ہو، جرم بھی نہ ہو، گناہ بھی نہ ہو، بلکہ ثواب ہو۔ وہ تدبیریں جو ہیں وہ تو دیکھنے کی ہیں، وقت نہیں میں زیادہ آپ کو ایک تدبیر، ایک شخص کسی کو 10 روپے قرض دیکھا، ذرا ذہن میں نقشہ خود ذہن میں اپنے دماتے چلے جائیے گا، 10 روپے قرض دے پر اس سے مثلا 2 روپے زیادہ لینا چاہتا ہے، کم از کم یہی سمجھ لیجیے، ظاہر ہے کہ یہ 2 روپے سود کے ہوں گے، یہ میں ان کا بیان پڑھ رہا ہوں کتاب میں سے، لیکن اس جرم اور گناہ سے بچنے کی تدبیر یہ ہے کہ قرض دینے والا قرض لینے والے کی کوئی چیز 10 روپے میں نقد خرید کرے، 10 روپے سود نہیں، اس کو قرض نہیں دیا، اس کو دیا اور اس کی کوئی چیز خرید لی، اور اسی چیز کو اس قرض لینے والے کے ہاتھ مدت معینہ کے لیے 12 روپے میں ادھار دے دی، ہاں ذرا غور کے بعد ہنسی آئے گی، تدبیر ہے جناب اس میں، ایک پیج جو ہے نا لطف کیا ہوا جو فوراً سمجھ میں آ جائے، 10 روپے میں ایک چیز اس کی نقد خرید دی، 10 روپے دیے چیز لی، وہی چیز اس کو 12 روپے میں ادھار بھیج دی، کچھ لیا نہیں اس وقت، کہا 6 مہینے کے بعد یہ ادھار دے دینا مجھ کو واپس، چیز اس کے پاس پہنچ گئی ہے، 6 مہینے کے بعد وہ 12 روپے دے دے گا، اس نے 10 دیے تھے 12 لے لیے، کہا کہ کئی تدبیریں اس قسم کی اس میں بیان ہوئی ہیں، میں نے تو ایک بتائی ہے، زیادہ نہیں بتاتا کہ میں بھی شامل نہ ہو جاؤں انہیں کے اندر جو آپ شروع کرنے جا کر، تو کہنے کے پرویز صاحب نے بتایا، آخر میں لکھتے ہیں جہاں خون کے آنسو رونے کو جی چاہتا ہے کہ امام ابو یوسف، یہ ہیں فقہ کے سب سے بڑے امام، امام ابو حنیفہ کا نام حنفی فقہ میں ہے نا، ان کی تو فقہ کی کتاب کوئی نہیں ہے، امام یوسف امام محمد یہ 2 صاحبان ہیں، امام یوسف ایسے کاروبار کے متعلق فرماتے ہیں کہ اس سے منافع بھی ہوگا اور ثواب بھی ملے گا، ثواب اس لیے ملے گا کہ اسے سود جیسے حرام سے بچنے کے لیے اختیار کیا گیا ہے، امام یوسف فقہ حنفی کے سب سے پہلے امام، یہ ان کا ارشاد ہے، اور صاحب کتاب یہ لکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ افسوس سد افسوس کہ مسلمان دین فطرت کی ایسی تدابیر سے غافل رہ کر سود ایسی لعنت میں مبتلا ہیں۔ کیا بارش کے چھینٹے آ گئے؟ اقبال کے متعلق میں نے عرض کیا کہ ان کی تو ساری عمر اس جہاد میں گزر گئی کہ نظام سرمایہ داری اور شخصیت پرستی، قائد اعظم نے بھی اس میں کچھ کسر نہیں چھوڑی تھی، ان کا وہ مشہور وارننگ جو انہوں نے دی تھی سرمایہ داروں اور زمینداروں کو، وہ غالباً 1943 کے مسلم لیگ کے سیشن واقعہ دہلی میں انہوں نے کہا تھا کہ اس مقام پر زمینداروں اور سرمایہ داروں کو بھی متنبع کرنا چاہتا ہوں، وہ ایک ایسے فتنہ انگیز ابلیسی نظام کی روح سے جو انسان کو ایسا بدمست کر دیتا ہے کہ وہ کسی معقول بات کے سننے کے لیے آمادہ ہی نہیں ہوتا،
عوام کے گاڑے پسینے کی کمائی پر رنگ رلیاں مناتے ہیں، عوام کی محنت کو غصب کر لینے کا جذبہ ان کے رگ و پے میں سرایت کر چکا ہے۔ میں اکثر دیہات میں گیا ہوں، وہاں میں نے دیکھا ہے کہ لاکھوں خدا کے بندے ہیں جنہیں ایک وقت بھی پیٹ بھر کر روٹی نہیں ملتی۔ کیا اسی کا نام تہذیب ہے؟ کیا یہی پاکستان کا مقصد ہے؟ اگر پاکستان سے یہی مقصود ہے تو میں ایسے پاکستان سے باز آیا۔ اگر ان سرمایہ داروں کے دماغ میں ہوش کی ذرا سی بھی رمق باقی ہے تو انہیں زمانے کے بدلتے ہوئے تقاضوں کے ساتھ چلنا ہوگا۔ اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو ان کا خدا حافظ، ہم ان کی کوئی مدد نہیں کر سکیں گے۔ یہ تھی مطالبہ پاکستان کی بنیادیں۔ اقبال اور قائد اعظم کے ہی ارشادات کو ہم اس بابت حرف صدر لیں گے نا، لیکن دوسری طرف یہ قوتیں بھی خاموش نہیں تھیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب روس میں کمیونزم کا سیلاب اٹھا ہے تو وہ در حقیقت ایک اعلان اور چیلنج تھا نظام سرمایہ داری کے خلاف، اور نظام سرمایہ داری میں آج یہ ٹھیک ہے، یورپ کی قومیں بھی ساری سرمایہ دارانہ نظام کی پرستار تھی، لیکن سب سے بڑا خطرہ امریکہ کو تھا رشیا سے، کہ اگر وہ اپنے اس نظام کے سہارے کہہ لیجئے یا واقعی اس کی بدولت مسلمان ممالک کے ساتھ اس کے روابط قائم ہو گئے تو پھر ان نظام سرمایہ داری کی حامل مملکتوں کو کوئی مقام نہیں رہے گا باقی۔ یہ ایک بڑی سیاسی چیز تھی اس زمانے کی۔ اب دیکھیے کہ یہ لوگ کس قدر گہری سوچ میں جاتے، کس قسم کی تدبیریں سوچتے ہیں۔ اس زمانے میں یاد ہوگا آپ کو ایک نعرہ بلند ہوا تھا امریکہ کی طرف سے کہ دنیا بھر کے خدا پرستو آؤ، ہم ان ملحد اور بے دینوں کے خلاف متحدہ محاذ بنائیں۔ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، ان ملحد بے دینوں کے خلاف آؤ خدا پرستو ایک محاذ بنائیں۔ تو آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پاکستان یا ہندوستان میں سے کس نے لبیک کہا تھا اس کے اوپر؟ عزیز الرحمان، آپ کو یاد ہوگا کہ میں عملی سیاست میں حصہ نہیں لیا کرتا، میں قرآن کا طالب علم ہی ہوں، اسی کی روشنی میں ہر چیز کو پرکھا کرتا ہوں۔ یہ جب آواز وہاں سے بلند ہوئی تھی تو میرا ماتھا ٹھنکا تھا کہ یہ بڑی گہری چال ہے مسلمان ممالک کو اپنی سیاست کے دامے فریب میں زنجال کرنے کا۔ یہاں سے یہ آواز، مملکت پاکستان نے بھی کچھ رخ رکھا کہ امریکہ کے ساتھ روابط ہمارے قائم ہونے چاہیے، لیکن اس سے آگے بڑھ کے مولانا ابو العلیٰ مودودی مرحوم، انہوں نے اسی زمانے میں 1955 میں تقریریں کی تھی کراچی میں بھی لاہور میں بھی، اور کہا یہ تھا یہ ان کی چھپی ہوئی تقریریں، کہا یہ تھا کہ اگر یہ امریکن بلاک پھر واقعہ چاہتا ہے کہ کمیونزم کی روک تھام کے لیے اسے مسلم عوام کا دلی تعاون حاصل ہو تو اسے اپنی بنیادی پالیسی میں بنیادی تغیر کرنا پڑے گا، اسے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ اسے مسلم بلاک کے حکمرانوں سے ساتھ بات کرنا ہے یا مسلم ممالک کے عوام کا تعاون حاصل کرنا ہے۔ یہ اس کے سوچنے کا کام ہے کہ اسے کون سی راہ اختیار کرنی چاہیے۔ عوام کا تعاون تو انہی حضرات کے وساطت سے ہو سکتا تھا نا، اسے حکمرانوں کی ضرورت ہے جو عوام پر سطحی اثر بھی نہیں رکھتے، یا عوام کے تعاون کی ضرورت ہے جو طاقت کا اصلی سرچشمہ ہوتے ہیں؟ مسلمان ممالک کے ساتھ آپ کی جو پالیسی اب تک چلی آ رہی ہے وہ ایسی ہرگز نہیں ہے کہ پاکستان اور دوسرے ممالک کے عوام کا دلی تعاون آپ کو حاصل ہو۔ آپ کو عوام کا تعاون حاصل کرنا چاہیے۔ یہ جواب تھا یہاں سے جو گیا۔ میں اس کے بعد عملی تشریح میں نہیں جاتا۔
کہ یہ جو پھر ہمارا پاکستان کا پورا دامن بند گیا سرمایہ دار ممالک کے ساتھ، یہ تھی وہ چیز جو یہاں سے آئی. اس کے بعد سوال پیدا ہوا کہ اسلام کا معاشی نظام کیا ہے. مودودی مرحوم نے اپنی کتاب مسئلہ ملکیت زمین اس کے اندر واضح سے لکھا، سارا جتنا سرمایہ دارانہ نظام ہے اس تمام کو اسلامی قرار دیتے ہوئے کہا، اسلام نے کسی نوع کی ملکیت پر بھی مقدار اور کمیت کے لحاظ سے کوئی حد نہیں لگائی. جائز ذرائع سے جائز چیزوں کی ملکیت، جبکہ اس سے تعلق رکھنے والے شرعی حقوق و واجبات ادا کیے جاتے رہے، وہ 2.5% جو بینک سے لیا جاتا ہے، بلا حد و نہایت رکھی جا سکتی. روپیہ، پیسہ، جانور، استعمالی اشیاء، مکانات، سواری، غرض، کسی چیز کے معاملے میں بھی قانوناً ملکیت کی مقدار پر کوئی حد نہیں. پھر آخر تنہا زرعی جائیداد میں وہ کون سی خصوصیت ہے جس کی بنا پر صرف اس کے معاملے میں شریعت کا میلان یہ ہو کہ اس کے حقوق ملکیت کو مقدار کے لحاظ سے محدود کر دیا جائے، یا انتفاع کے مواقع سرب کر کے ایک حد خاص سے زائد ملکیت کو آدمی کے لیے بیکار کر دیا جائے، یہ چیز اسلام کی روح سے جائز نہیں ہے. اس سے آگے بہت لمبا چوڑا ہے، وقت نہیں ہے، میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. یہ ہے وہ جو کہا گیا کہ اسلامی نظام ہے، زمین پہ بے حد و نہایت روپیہ جتنا جی چاہے جمع کر لیا جائے، جہاں جی چاہے انویسٹ کر لیا جائے، اس سے جو کچھ آئے گا وہ اس کا منافع ہوگا. بینک کے سود کے متعلق جب یہ بات چلی تھی تو میں نے عرض کیا کہ وہ تو سیدھا سود ہے، ربا ہے. انہوں نے، مودودی مرحوم نے کہا تھا کہ روپیہ جمع کرنے والوں کو سود دینے کے بجائے بینک ایسے منصوبے تیار کریں گے جن کے منافع میں روپیہ جمع کرنے والے برابر کے حقدار ہوں گے، اس لیے یہ اسلامی ہے. اور اس وقت جس وسیع پیمانے کے اوپر عالمگیر حیثیت سے یہ نظام ہمارے یہاں جاری ہے، وہ ہم سب کے سامنے ہے. یہ سب کچھ میں قرآنی نقطۂ نگاہ سے بات کر رہا ہوں، قرآن کی روشنی میں اقبال کو پیش کر رہا ہوں. اقبال نے ان تمام گوشوں کے اوپر نگاہ دوڑائی، قرآن کا معاشی نظام پیش کیا. اس نے، جیسا میں نے عرض کیا ہے، زمانے کے تقاضوں سے جو انقلاب آ رہا تھا اس وقت دنیا کی معاشیات میں، بڑی حد تک سرمایہ دار ممالک بھی رفاہی مملکت ویلفیئر سٹیٹ تک آ چکے ہوئے ہیں. ان کے ہاں یہ باسے ہیں کہ اگر سود کے بغیر کام نہیں چلتا تو زیرو ریٹ کا سود بنا دیا جائے. وہ ایک ٹیکنیکل سی بات ہے، یعنی یہ چیز وہاں بھی ہے، لیکن ہمارے ہاں آپ دیکھیے کہ یہ ساری چیزیں، مزارعت، مزاربت، مشارکت، بینک کا انٹرسٹ، یہ ساری چیزیں اسلامی قرار دی گئی ہیں. اقبال نے زمانے کے تقاضوں کو دیکھ کے کہا تھا کہ زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے، ساز بدلے گئے، پرانی سیاست گری خار ہے، زمین میر و سلطان سے بیزار ہے. گیا دور سرمایہ داری، گیا تماشا دکھا کر مداری گیا، لیکن اس کے بعد جب اس جنگل میں ناچنے والے مور کی نگاہ اپنے پاؤں پر پڑی ہے تو سارے رنگین پر سمٹ کر رہ گئے. مسلمان کو جب دیکھا اقبال نے کہ زمانے کے تقاضے تو یہ ہیں اور مسلمان ہے توحید میں گرم جوش، بڑے لمبے لمبے بات کہتا ہے اللہ ایک ہے سب، مگر دل ابھی تک ہے زنار پوش. تمدن، تصوف، شریعت، کلام، بتان عجم کے پجاری تمام. اور کہا کہ حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی. بجھی عشق کی آگ، اندھیر ہے، مسلمان نہیں راکھ کا ڈھیر ہے.
ان قوموں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اپنی منفعت تو کم از کم دیکھ رہی ہیں. یہاں تو یہ سوال ہی نہیں ہے, یہاں تو فیصلے ہوتے ہیں کہ ہزار برس پیشتر کے قانون سازوں نے, جو انسان تھے ہماری آپ کی طرح, ان کو خدائی سند حاصل نہیں تھی. ان کے اس دور کے جو فیصلے جتنے بھی ہیں سرمایہ داری کے متعلق, وہ سارے کے سارے اسلامی شریعت کے روح سے یہاں فائز کیے جاتے ہیں. اسی لیے اقبال کی ایک نظم ہے, آخری کتاب ان کی ہے ارمغان حجاز. میں کئی دفعہ اپنے درسوں میں اس نظم کا حوالہ دے چکا ہوں, ابلیس کی مجلس شورا. خدا آپ کو فرصت دے اور ذوق ہو تو اس نظم کو ضرور گہری نظر سے پڑھیے گا. عجیب و غریب تبصرہ کیا ہے, تنقید کی ہے اقبال نے دور حاضرہ کے تمام مختلف اہم شعبوں کے اوپر. اس میں ابلیس کے مشیر تو مختلف مملکتوں, مختلف نظاموں کی بات کرتے ہیں, ابلیس خود مسلمانوں کی بات کرتا ہے. وہ مشیر اس کے کہتے ہیں کہ ہمیں اس قوم سے ڈر لگتا ہے, اگر قرآن کہیں ان کے سامنے آ گیا تو پھر ہم باقی نہیں رہ سکتے. اس نے کہا فکر نہ کرو, میں جانتا ہوں. کہا اس نے کہ یہ ہماری سی پہم کی کرامت ہے, ابلیس اور اس کے مشیروں کی سی کرامت, یہ ہماری سی پہم کی کرامت ہے کہ آج صوفی و ملا ملوکیت کے بندے ہیں تمام. ہے طواف و حج کا ہنگامہ اگر باقی تو کیا, کند ہو کر رہ گئی مومن کی تیغ بے نیام. اور ان کو اطمینان دلایا ہے کہ جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں, جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں, ہے وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین. جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیران حرم کی آستی. کہا اس لیے ہمیں فکر کی کوئی بات نہیں ہے, طریقہ اس کا یہ ہے کہ مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے, پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے, پھر سب خیر. یہ کچھ کہتا ہوا وہ یہاں سے چلا گیا. عزیزان من, قرآن کی یہی آواز ہے جسے یہ خاکسار بھی اس لاہور میں گزشتہ 25 سال سے اور ویسے 50 سال سے پکارتا چلا جا رہا ہوں, پکارتا چلا جا رہا ہوں. اقبال نے یہ کہا تھا پاکستان کا تصور دیتے ہوئے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے انگریزوں کی غلامی کے بند توڑنا اور اس کے اقتدار کو ختم کرنا ہمارا فریضہ ہے. لیکن اس آزادی سے یہ مطلب نہیں کہ ہم آزاد ہو جائیں, بلکہ ہمارا اولی مقصد یہ ہے کہ اسلام قائم رہے. اس لیے مسلمان کسی ایسی حکومت کے قیام میں مددگار نہیں ہو سکتا جس کی بنیادیں انہی اصولوں پر ہوں جن پر انگریزی حکومت قائم ہے. ایک باطل کو مٹا کر دوسرے باطل کو قائم کرنا کے معنی دارت. اس کے نزدیک آزادی سے مفہوم یہ تھا کہ خدا کی کتاب کی حکمرانی قائم ہوئی دنیا کے اندر.